बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेड क्वार्टर्स 360 के साथ मैं हूं उमर इनाम और मेरे साथ मौजूद हैं शाहिद सकलैन साहब, सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, कोर्ट कवर कर रहे हैं नूर मुकद्दम केस के हवाले से जो जिहाद कर रहे हैं शाहिद सकलैन साहब, उस हवाले से पूरे मीडिया में इनकी बड़ी ताज़ीम व तकरीम है। बहुत शुक्रिया सर। वेलकम। सर, नूर मुकद्दम केस अभी ज़ेर बहस है, मीडिया के ऊपर भी डिस्कस हो रहा है। इस दौरान एक और अमरीकी शहरी वजीहा समाती का केस सामने आया है जो 16 अक्टूबर को इस्लामाबाद जिन्होंने लैंड किया, अमरीकी शहरी हैं और 16 अक्टूबर को ही वो लापता हुई हैं और 2 नवंबर को उनकी FIR हुई है। एक हफ्ता पहले जब हम बात कर रहे हैं, उनके जो साबिक शौहर थे और मरकज़ी मुलजिम हैं रिजवान हबीब, वो गिरफ्तार हुए, लेकिन अभी तक वो लापता हैं। तो ये आपका बड़ा ज़बरदस्त सिटी है, सेफ सिटी है, आपका कैपिटल है, यहाँ एम्बेसडर्स हैं, डिप्लोमेटिक स्टाफ है। अगर यहाँ से भी एक अमरीकी शहरी अगवा हो मुबैना तौर पर और ना मिले तो कसूरवार कौन है सर? अच्छा, शुक्रिया उमर इनाम। आपके व्यूअर्स के लिए अस्सलाम वालेकुम जी। ये आपको एक बात बता दूं कि जब ये वजिया हुई थी गुमशुदा, तो मैंने वीडियो की थी इसके ऊपर और वो मेरे चैनल पे मौजूद है और मैंने तो सारी तफसील भी बताई थी कि कैसे आई। फ्लाइट से उन्होंने वापस जाना था अपने भांजे के साथ, लेकिन उनका भांजा बोर्ड हो गया, वो नहीं हो सकी। ये मामला जो है ये थोड़ा मुख्तलिफ नोयत का है। वो इसलिए कि इस मामले में घरेलू अंसर है। वो खातून जो है वो आई अपनी मर्जी से थी और वो जब आई तो यहाँ पर अपने जो उनके हस्बैंड हैं रिजवान हबीब जो गिरफ्तार हुए, उनसे उनका कोई प्रॉपर्टी क्रैश चल रहा था, मसला था, और वो उसी मसले को सॉर्ट आउट करने के लिए आई थी। अच्छा, वो पाकिस्तान पहुँचती हैं तो अपनी मर्जी से फिर वो गई जहाँ से उनको गुमशुदा हुई, जो भी हुआ। अब वहाँ पे ये हुआ कि वहाँ पे उनके जो हस्बैंड हैं उनके साथ प्रॉपर्टी का कोई इशू था, एक प्राइवेट सोसाइटी है, वहाँ पे वो गई और उसके बाद वो अपनी मर्जी से गई। फिर उसके बाद उनका नंबर बंद हो गया। उनका नंबर जब बंद हुआ तो उनकी फैमिली को थोड़ा लगा कि क्या, फिर जब उनके भांजे ने वापस जाना था तो दे डिसाइडेड कि जी इकट्ठे जाएंगे। उनकी रिटर्न टिकट हुई थी तो वो फिर नहीं मिली। फिर जब उन्होंने कॉल्स की तो उनका नंबर ऑफ, तो उनसे थोड़ा सा उनको मसला हुआ। अब ये जो खातून थी वजिया, इनकी भी ये दूसरी शादी थी रिजवान के साथ। पहली शादी में इनका बेटा है अब्दुल्ला, जो कि US में मुकीम है, US रहता है। तो उसकी फिर जो है मुद्दत में इधर FIR थाना मुर्गा में करवाई गई थी और ये सारा मामला। अब उसमें ये मसला हुआ कि जब ये FIR करवाई गई, पहले तो आपको पता है हमारे पुलिस का कल्चर है कि वो हिल हो जाता है इधर उधर के, जी पर्सनल मामला है इधर। फिर जो है एक वकील खातून है, उन्होंने फिर थोड़ा सा उसको प्रेशराइज करने वो अपना मतलब सोर्स इस्तेमाल किया, फिर उन्होंने FIR कटवाई और FIR कटने के बाद ये केस जो है वो लाहौर हाई कोर्ट की पिंडी उसमें जो है वो चला गया और इसमें जो है बाकायदा तौर पे समाअत हुआ और इस समाअत में जो है वो जो जज साहब हैं उनकी तरफ से बाकायदा कहा गया कि जी जस्टिस शाहिद महमूद अब्बासी नाम था उनको, और उस पर जो है उन्होंने 30 दिसंबर तक जो है मोहलत दी थी पुलिस को और सजनिश की थी कि जी इसको भी आप लोग बाजियाब भी करवाएं और जिस शख्स को नामजद किया गया FIR में उसकी भी आप गिरफ्तारी को यकीनी बनाएं। तो पुलिस ने तकरीबन 1-1.5 महीना उसमें लग गया पुलिस को, और फिर उसके बाद जो है पुलिस जो है इसको गिरफ्तार करने में कामयाब हुई है। जो इब्तदाई तफ्तीश है उसमें एक चीज़ हैरानकुन सामने आई है, क्योंकि जो इसके घर वालों का मौक़िफ़ था वो ये था कि जी इस खातून की तलाक हो चुकी है, लेकिन जो मुलजिम गिरफ्तार है वो ये कहता है कि हमारी आपस में कोई तलाक नहीं हुई थी और हम जो है अभी भी मियाँ बीवी हैं। अब खातून अभी तक बाजियाब नहीं हुई हैं और उस मुलजिम ने भी अभी तक इस हवाले से कुछ नहीं बताया कि खातून किस मकाम पे हैं या कहाँ पर हैं। तो ये सारा मामला चल रहा है। सेफ सिटी की जहाँ तक आपने बात की, तो जो इस्लामाबाद में क्राइम रेट है वो अभी बहुत है ही है और हो भी रहा है। गली मोहल्लों में जो डकैती की वारदातें हैं वो हो रही हैं। एफ्टर एक पोस्ट सेक्टर है, उसमें आपने पिछले दिनों देखा होगा वारदात हुई जिसमें गोली मार दी गई, शख्स जख्मी कर दिए गए। उसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो रही हैं जिन पे आप सेफ सिटी, तो मेरा ख्याल से इसको कहना ठीक नहीं है। वो इसलिए कि मैं क्राइम स्टोरीज करता हूँ, आपको पता है, और सारी चीज़ें मैं देख रहा होता हूँ, हम कोर्ट्स में भी जा रहे होते हैं। तो मेरा ख्याल से जो सेफ सिटी वाला था वो तो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। पुलिस कोशिश कर रही है, कहा यह जा रहा है कि जो अब जो नए साहब आए हैं पुलिस वाले, वो कोशिश कर रहे हैं, उन्होंने तबादले तरक्कियाँ भी की हैं और दूसरी चीज़ें भी वो बड़ी प्रोएक्टिवली कर रहे हैं। अल्लाह करे उनका ये मुराद हाई रहे और अल्लाह करे वो हेल्पफुल हों इस्लामाबाद को वाकई सेफ सिटी बनाने में। तो वजिया का जो मामला है वो इतने तक है। बाकी जो है अब देखते हैं आगे जो पुलिस मजीद इन्वेस्टिगेशन कर रही है इसमें इंशाल्लाह जो चीज़ें आएंगी तो वो फिर किसी वीडियो में इंशाल्लाह ज़रूर हम जो है शेयर करेंगे। शायद भाई एक दिलचस्प जो पहलू है इन दोनों केसेस में, यानी नूर मुकद्दम का केस और ये केस, जो सिमिलैरिटी है वो ये है, और आप चूंकि नूर मुकद्दम केस पहले दिन से कवर कर रहे हैं, आप ज़ाहिर जाफर के घर भी गए और वहाँ से भी आपने किया और फिर अदालत से भी पहले दिन से कर रहे हैं। इसमें सिमिलैरिटी ये आ रही है कि ज़ाहिर जाफर खुद अमेरिकन सिटीज़न है जो कि मुबैना तौर पर कातिल हैं
اور یہاں جو مقتولہ ہیں جو ایف آئی آر ہوئی ہے وجیہہ سواتی کیس میں، اس میں عبداللہ جو ان کے بیٹے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو شبہ ہے کہ ٹارچر کر کے ان کی والدہ کو مار دیا گیا ہے. ایک طرف ایک امریکی شہری ہے جو قاتل ہے، دوسری طرف ایک امریکی شہری ہے جو اللہ ان کو زندگی دے لیکن ان کے بیٹے کے مطابق وہ قتل کی جا چکی ہیں. ان دونوں کیسز میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امریکن جو کانسلیٹ ہے، جو ایمبیسی ہے اسلام آباد کی، وہ اس میں کر رہی ہے دونوں میں، یعنی یہ وجیہہ سواتی کیس میں بھی ایف بی آئی انوالو ہے اور یہاں پہ تحقیقات کر رہی ہے، تو امریکن سفارت خانہ جو ہے وہ ان دونوں کیسز میں ایک ہی طرح انوالو ہے یا کسی ایک کیس میں آپ کو زیادہ یا دوسرے میں کم انوالو ہوتا نظر آتا ہے؟ اچھا، اس میں نا عمر اس میں ٹھیک ہے وہ دونوں امریکن نیشنل ہیں، لیکن ان کیسز کی نوعیت، جیسے میں آپ کو پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ ان دونوں کیسز کی نوعیت ڈفرینٹ ہے. ایک بات تو یہ ہے کہ میں شاید اپنے پہلے اس میں بتانا بھول گیا کہ یو ایس ایمبیسی کے لوگوں نے ملاقات کی سی پی او سے، اور پھر جو ہے ہماری پولیس نے جو ہے ان کو کارکردگی اپنی رپورٹ بھی پیش کی کہ جی یہاں تک کہ معاملہ پہنچ چکا ہے. وہ تو ہے ٹھیک ہے، بٹ اس میں ڈفرینس ہے. اس کو ہم تھوڑا الگ اس لیے رکھتے ہیں کہ ظاہر جعفر نے باقاعدہ ایک ہینیس کرائم ہے، بروٹل مرڈر ہے، اور اس پہ وہ کرائم سین سے گرفتار ہوا ہے باقاعدہ طور پہ. جب ظاہر جعفر گرفتار ہوا تو بڑی بات آئی تھی جس کے اوپر یو ایس ایمبیسی نے باقاعدہ ٹویٹ کیا تھا کہ ہم ٹھیک ہے وہ ہمارے نیشنل ضرور ہے لیکن ہم اس کا خیال بھی رکھیں گے، لیکن یہ ہے کہ ہم اس کو کوئی لیگل ایڈ یا لیگل سپورٹ نہیں دیں گے، جو آج تک واضح ہے. ہم کیونکہ کورٹ جاتے ہیں اور گزشتہ روز بھی پیشی تھی، میں گیا ہوا تھا، تو جو وکیل ابھی بھی ظاہر جعفر کے پاس ہے وہ اسٹیٹ کونسل ہے سکندر ذوالقرنین صاحب، یہ ریٹائرڈ جج ہے، یہ ابھی تک اسٹیٹ کونسل ہے اور اس کا اپنا کوئی وکیل نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ یو ایس ایمبیسی نے ظاہر نے ہمیں ایک دفعہ میڈیا میں نے اس سے بات کی تھی اور ویڈیو بھی میرے یوٹیوب چینل پہ موجود ہے، اس نے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ جی مجھے ایک لسٹ جو ہے کہا گیا یو ایس ایمبیسی کی طرف سے کہ وہ کھلا کے دی جائے گی جو ابھی تک مجھے نہیں ملی. تو بہرحال یہ والا معاملہ جو ظاہر جعفر والا ہے وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہے، بیکاز وہ ایک مرڈر ہے اور وہ باقاعدہ پرووڈ مرڈر ہے. پرووڈ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ ابھی سب جوڈس ہے، معاملہ کورٹ میں چل رہا ہے، لیکن وہ اس کرائم سین سے پکڑا گیا تھا، لاش برآمد ہو گئی تھی، سارا معاملہ تھا. یہاں پہ تھوڑا ڈفرینٹ اس لیے ہے، ایک تو ابھی اللہ نہ کرے جیسے آپ کہہ رہے ہیں ایف آئی آر میں، بٹ اس میں یہ ہے کہ ٹارچر وہ مینٹلی یا اس کو ذہنی طور پر ٹارچر کر سکتے ہیں، ایف آئی آر میں نے پڑھی ہے. بٹ یہ ہے کہ اللہ کرے انشاءاللہ وہ زندہ ہوں گی، اللہ پاک ان کو خیریت سے رکھے. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ معاملہ تھوڑا ڈفرینٹ ہے. اب وہ اگر ایبڈکٹڈ ہیں، اگر وہ ان کو اب کیونکہ خاوند سے پولیس تفتیش کر رہی ہے، ابھی وہ مان نہیں رہا کہ میرے پاس ہے، ٹھیک. اب آئی ڈونٹ نو، وہ اللہ کرے زندہ ہوں، اللہ کرے وہ ایبڈکٹڈ ہوں، اللہ کرے وہ خیریت سے اپنے بچوں کے پاس پہنچ جائیں جو ہے. لیکن یہ معاملہ تھوڑا ڈفرینٹ ہے اور اس میں واقعی یو ایس ایمبیسی انوالو ہے. وہ اس لیے ہے کہ ان کی سٹیزن ہے، وہ آئی پاکستان، یہاں پر گمشدہ ہو گئی. جب یہ سارا معاملہ ہوا اب ان کے ساتھ کیا ہوا یہ ابھی تک پتہ نہیں چل رہا، تو اس میں زیادہ انوالو ضرور ہے. کیس کا ڈفرینس ہے. اگر شاید یہاں پہ نور جو ہے وہ یو ایس نیشنل ہوتی اور وہ پھر اس طرح خدا نخواستہ کوئی مسئلہ ہوتا تو پھر میں بھی اس کیس میں بھی اتنی انوالو ہو جاتی. یہاں پہ تھوڑا سا ڈفرینس ہے. اس طرح انوالو یو ایس ایمبیسی ظاہر اور نور والے کیس میں ابھی تک ہمیں نظر نہیں آیا. آئی ڈونٹ نو، بیک ڈور کچھ چل رہا ہے تو مجھے نہیں پتا، بیکاز ہم فیکٹ پہ رپورٹ کرتے ہوتے ہیں، ہم کورٹ کی چیزیں بتاتے ہیں. تو میری آبزرویشن ہے، جو میں اپنا انالیسس دے سکتا ہوں، اس کیس میں اس حد تک انوالو نہیں ہے یو ایس ایمبیسی، بٹ اس کیس میں نظر آ رہا ہے اور واضح، اور ان کا ہونا بنتا بھی ہے. ظاہر ہے کہ ایک جرم ہوا ہے، ان کی ایک شہری لاپتہ ہوئی ہیں اور وہ خاتون اپنے معاملے سے آئی تھی، بچوں کی ماں ہے. سیدھی سی بات ہے، ان کے بچوں کی میں نے بات کی ہے، میں نے ان کی سسٹر سے بات کی ہے، ان کے بچوں سے میری بات ہوئی ہے. اللہ کرے وہ ٹھیک ٹھاک ہوں اور اللہ کرے وہ اپنے بچوں کے پاس پہنچ جائے. تو یہ معاملہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. شاید بھائی آخر میں شارٹلی اگر آپ بریف کر دیں جو ہمارے ناظرین ہے، تو بڑا مشکل کیونکہ ہم خود ویڈیوز کرتے ہیں تو بریف کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اگر آپ شارٹلی نور مقدم کیس کا جو لیٹسٹ اسٹیٹس ہے آج کا، وہ اگر آپ بتائیں گے کہاں تک وہ گزشتہ روز سماعت تھی. یہ سماعت جو ہے تقریباً جو نور مقدم کیس کا ٹرائل چل رہا ہے 2 ماہ کا ٹائم دیا گیا تھا، مزید ٹائم مانگا ایڈیشنل سیشن جج نے، 6 ہفتے کا ٹائم مزید مل گیا ہے، جنوری کے اینڈ تک کا ٹائم ملا ہے. گزشتہ جو سماعت تھی وہ نہیں ہو سکی اور اس سے پچھلی بھی سماعت نہیں ہو سکی تھی. ٹرائل تقریباً 1 ماہ سے رکا ہوا ہے. رکا ہوا اس لیے ہے کہ بیچ کی جتنی بھی ہیئرنگز ہوئی ہیں، 2 ہیئرنگز جو بیچ میں ہیں، کیونکہ میرے خیال سے دسمبر کے سٹارٹ میں ہیئرنگ ہوئی تھی اور اب جنوری کے سٹارٹ میں 5 جنوری کو، تو جو بیچ میں 2 ہیئرنگز ہوئی ہیں ان پہ وکلاء نہیں آ سکے یا کچھ وجوہات، ایک میں جج صاحب نہیں تھے، چھٹیوں پہ تھے، دوسرے پہ وکلاء نہیں آ سکے لاہور سے. تو یہ 2 ہیئرنگز تو گئی، بیچ میں 1 مہینہ گزر گیا ہے. انشاءاللہ امید ہم لوگ یہی کر رہے ہیں کیونکہ اس میں وٹنس بڑے کم رہ گئے ہیں. شوکت مقدم صاحب جو نور کے والد ہیں ان کا بیان ہونا ہے اور جو تفتیشی افسر ہے اس کا بیان ہونا ہے.
اور باقی کچھ 2 درخواستیں آئی ہیں. ایک اس کے وہ پاگل پن والی انسینٹی والی درخواست آئی ہوئی ہے, ایک اور درخواست ہے. تو میرا خیال سے ایکسپیکٹ ہم یہی کر رہے ہیں اور امید بھی یہی لگائی ہوئی ہے کہ انشاءاللہ جنوری کا جو اینڈ ہے اس میں یہ ٹرائل ختم ہو جائے گا, اور مے بی جنوری کے اینڈ میں یا فیبرری میں انشاءاللہ اس کا فیصلہ بھی آ جائے گا. ایکسپیکٹ ہم یہ کر رہے ہیں انشاءاللہ. بہت شکریہ, بہت شکریہ ویلکم شاہد صاحب. اور شاہد صاحب پورے پاکستان کے جو ہمارے ناظرین ہیں نیوز 360 کے, ان کی طرف سے اور میں اپنی طرف سے بھی ایک تو آپ کو خراج تحسین پیش کر رہا ہوں کہ نور مقدم کیس پہ جس طرح آپ جرنلزم نہیں کر رہے, آپ رپورٹنگ نہیں کر رہے, بلکہ آپ جہاد کر رہے ہیں. جس طرح جعفر فیملی جو ہے وہ چیزوں کو مینوپولیٹ کرنے کی کوشش کر رہی تھی اور آپ پہ پریشر بھی آیا, لیکن اس کے باوجود آپ نے جو ٹرو اسپرٹ ہے رپورٹنگ کی وہ کرتے رہے. تو ہم سب کی طرف سے آپ کو خراج تحسین بھی اور شاباش بھی, اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ نور مقدم کا جو بروٹل مرڈر ہوا ہے اس کے قاتل کو قرار باقی سزا ملے گی. ناظرین, امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, ہمیں اجازت دیجیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.